أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على رسولك وحبيبك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم إليه وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم دوستو. میں ابھی آپ کو سب ٹھیک ہے اچھا سوچتی ہوں. میں ابھی کھنگولی سے 12-13 کلومیٹر آیا کو ایک جگہ میں ہے. یہ کیا ہے جگہ کا نام کیا بھی معلوم نہیں ہے انشاءاللہ. اور 2-3 کلومیٹر گیا تو ایک مسجد ہے, ادھر جا کو نماز کر کو بعد میں جائے گا انشاءاللہ. صبح میرا بھائیو بہنوں دعا کرو ہم کو پہلے اجمیر ملنا, ادھر سے اللہ کا توفیق میں ہم کو مکہ مدینہ ملنے کو ملنا ہے, جانے کو اللہ توفیق دے گا. آپ دعا کرو انشاءاللہ. صبح آدمی میرا بھائی بہنوں سنو, میں کیا بھی جھوٹ کرنے والے کو نہیں جاتی ہوں. ہم ایک دن اکیلا جائے گا اس کو اسٹڈی کرنے کے لیے ہم جاتے ہیں انشاءاللہ. کیا کیا ایک ایک آدمی کیا کیا بولتا ہے وہ مجھے معلوم نہیں ہے. وہ میرا پاس میرا آدمی ہوں, کیا تو بھی تکلیف کا بات بولا تو آپ معاف کرنا. کیا تو بولا تو ہم کو معلوم نہیں ہے کیا کیا کرتا ہے, ہم دیکھتا نہیں ہے کون کون کا میسیج آتا ہے. یہ میسیج میں بہت زیادہ گلتی میسیج آتا ہے, ہوچ میں میسیج آف کر کو رکھا ہوں. پھر کیا بولتی ہوں, ہم ادھر جانا ہے میرا اللہ کا پیار میں, یہ دنیا سے اکیلا جانا ہے انشاءاللہ. پھر کیا بات بولنا ہے مجھے معلوم نہیں ہے, میں ادھر رکا ہوں انشاءاللہ. دیکھیے میں جانے کا جگہ آپ کو دکھا تو دیتی ہوں انشاءاللہ. انشاءاللہ یہ میں جانے کا راستہ. آپ دیکھیے گرمی نہیں ہے آج. آج کیا بولے گا کیا بولے گا مجھے معلوم نہیں ہے. بارش آتا ہے نا ایسا طرح رہتا ہے, گرمی نہیں. پھر اب 10 بجے ہو گیا, 10 بجے کا ٹائم, بہت زیادہ گرمی رہتا ہے. آج بھی نہیں کل بھی نہیں, وہ ٹھنڈا ہے. صبح کو بہت زیادہ ٹھنڈا ہے تھا, پانی نالنے کو تو مشکل ہے. پھر بھی پانی نہ لائے تو مشکل نہیں ہے, نالے کے بعد میں. اچھا ہمارا ہندی آپ کو معلوم ہوتا ہے سوچتا ہوں انشاءاللہ. ایسا ایسا بات کر پہلے ہم میں آپ کا بس ایک بات بولتی ہوں میرے بھائیوں بہنوں, میرا پاس بلاگر ہے اس کو میں کیا بولے گا. صبح ہم کو ایسا پیدل جاتا ہے نا, وہ دیکھو آیا ہے. انہیں ایک میسیج دیکھو, بیڈ میسیج دیکھو, کیا کچھ بولا ہے تو آپ معاف کر دیجئے. وہ اس کو میں کیا بولے گا مجھے معلوم نہیں ہوتا ہے. ایک ٹائم ہندی نہیں آتا ہے برابر بات کرنے کی. انشاءاللہ اب دعا کرو میں اچھا سے جانے کے لیے, وہ مکہ مدینہ ملنے کے لیے دعا کرو ہم ملا آئے گا. کیا بولے گا ہم کو ہمارا رستے میں آپ کو کیا کیا ہیلپ کرنے کو ہوتا ہے وہ ہیلپ کرو. میرا نمبر دوسرا کیا بولے گا مجھے معلوم نہیں. میرا نمبر ڈالا تو بھی مشکل ہے, نمبر نالا ڈالا نہیں تو بھی مشکل ہے, بعد میں ڈالے گا نا انشاءاللہ. اللہ کا عافیت میں جاتا ہوں, جانے کا جگہ آپ کو دکھاتی ہوں. دیکھیے کنکولی سے میں بولا نا, کنکولی دکھاتی ہے بورڈ میں. 12 کلومیٹر آئے گئے, خود اس کا اندر سے 1 کلومیٹر مسجد کو بھی جانا ہے, 1.5 کلومیٹر مسجد کو بھی جانا ہے. اب میں بولا نا تو کریکٹ ہے انشاءاللہ. السلام علیکم.
اور ایک ویڈیو میں انشاءاللہ.